दूसरा, यूनियन टूट गया तो यूक्रेन के पास अपनी टेक्नोलॉजी, वही टेक्नोलॉजी यूक्रेन के पास आ गई। अब वो पूरी दुनिया में एक टेक्नोलॉजिकल जायंट्स बन गए। तो इस वक्त रूस तो यूक्रेन में दाखिल हो गया। रूस ने यह ख्याल नहीं किया कि मेरे मुकाबले पे नेटो है और नेटो के अंदर 4 एटमी ममालिक हैं और एटमी जंग हो जाएगी। उसने तो जंग की और इतना एग्रेसिवली उसने पोस्चर रखा। उसने कहा कि अगर रूस को ये थ्रेट करते हैं, रूस ख़त्म हो जाएगा दुनिया से, तो फिर मुझे क्या परवाह ऐसी दुनिया की, मुझे वो दुनिया चाहिए ही नहीं जिसके अंदर रूस ना हो, लिहाजा मैं पूरी दुनिया को तबाह कर दूंगा। ये अल्फाज हैं इसके। एक आइडियोलॉजी है उसकी, एक्सपेंशन है, उसकी एक्सपेंशनिस्ट आइडियोलॉजी है। किस मुल्क की नहीं है? चाइना की भी एक्सपेंशनिस्ट है, इंडिया की भी अखंड भारत है, टर्की भी चाहता है कि अपना स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ाए। हर मुल्क इस वक्त, जिसमें अमेरिकन भी यही चाहते हैं, जिस मुल्क के पास ताकत है, इकोनॉमिक पावर है, मिलिट्री पावर है, वो अपनी सरहदों के अंदर नहीं बैठता, वो स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ाता है। रूस टेरिटरी गेन कर रहा है। जिस तरह इसराइल जो है वो फ़लस्तीनियों पे कब्जा कर रहा है, फ़लस्तीनियों की ज़मीन पे कब्जा कर रहा है, रूस अपने आसपास के इलाकों पे कर रहा है। उसने क्राइमिया पे भी कर लिया और वो साथ साथ अब दूसरे खुद यूक्रेन के अंदर उसने पहले से एनक्लेव्स बनाए हुए थे, उनको रिकग्नाइज किया, फिर यूक्रेन में दाखिल हो गया। इस जंग के 2 बड़े बड़े पहलू हैं। एक पहलू ये है कि जो जंग इस वक्त यूरोप में लड़ी जा रही है वो किसी भी लम्हे भड़क कर एक आलमी जंग बन सकती है, और अगर आलमी जंग बनी तो क्या उसका असर पाकिस्तान या मुसलमान दुनिया पर नहीं होगा। और दूसरा अहम तरीन पहलू उसका यह है कि जिस अंदाज में वो जंग लड़ी जा रही है, जिस तरह रूस ने यूक्रेन पर हमला किया है, वही सारा सिनेरियो भारत और पाकिस्तान के दरमियान भी बन रहा है। और हमारा दुश्मन भारत तकरीबन वही हिकमत अमली इस्तेमाल करना चाहता है जो रूस ने यूक्रेन के खिलाफ इस्तेमाल की थी। और जो खुदकुश पॉलिसीज यूक्रेन ने बनाई हैं, कमो बेश तमाम वही खुदकुश पॉलिसीज पाकिस्तान की रियासत भी बना रही है। लोग हमसे ये कहते हैं कि साहब वो तो रूस और यूक्रेन है, पाकिस्तान ना तो यूक्रेन है और इंडिया रूस नहीं है। इन सारी बातों पर हम बात करेंगे अब, लेकिन पहले हम ज़रा आलमी तनाजुर की बात कर लें। थोड़ा सा आपको माजी में लेके जाएंगे ताकि आपको इन छोटी छोटी जंगें जिनको आप समझ रहे हैं कि खत्ते की या रीजनल वॉर है, इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, इसकी कुछ मिसालें देकर आपको समझाते हैं। तारीख़ के तनाजुर को समझे बग़ैर आप मौजूदा ज़माने हाल की जंगों, और उनके मकसद भी यही था कि पूरे यूरोप में तबाही बचाई जाए ताकि दुनिया को ये जस्टिफाई किया जाए और कुछ यहूदियों को मारा जाए और दुनिया को ये बताया जाए कि चूँकि इतना जुल्म यहूदियों पर हुआ है, लिहाजा अब इन यहूदियों को यूरोप से निकाल कर हम फ़लस्तीन में लाकर आबाद करेंगे। जाहिर है पहली जंग अज़ीम के बाद इन्होंने इलाके पे तो कब्ज़ा कर लिया था, इलाका तो मिल गया था ब्रिटिश एम्पायर को, लेकिन इसराइल की रियासत क़याम में नहीं आई थी क्योंकि वहाँ कोई था ही नहीं, कोई यहूदी वहाँ रहता ही नहीं था। इन्होंने दूसरी जंग बर्पा की ताकि दुनिया को तबाह करें, ताकि पूरे यूरोप और अमेरिका के यहूदियों को निकाल कर इसराइल में लाके आबाद करें। और उसके दीगर मकासद भी थे, ज़ाहिर है, जिस तरह पूरे यूरोप को इन्होंने मकरूज़ किया, पहले जंग अज़ीम में फेडरल रिज़र्व के ज़रिए पूरी दुनिया को उन्होंने मकरूज़ बनाया, अमेरिकन को मकरूज़ बनाया, हज़ार मकासद और निकाले, लेकिन बुनियादी तौर पर सारा खेल इसराइल के गिर्द चल रहा था। अब 100 साल के बाद इनको एक तीसरी आलमी जंग की ज़रूरत है। अब ये जो आप पूरी दुनिया में एक नया खेल देख रहे हैं जो पिछले 2 साल से चल रहा है, बीमारी का तूफ़ान बनाकर इन्होंने नई इस्तिलाहें निकाली हैं जिनको ये लोग आलमी रीसेट कहते हैं, या जिनको नया आलमी निज़ाम कहते हैं, या कहते हैं कि हम दोबारा तामीर नौ करेंगे, बेहतर, बिल्ड बैक बेटर। और ये पूरा एक निज़ाम पूरी दुनिया में जो इन्होंने माशरे तबाह किए, पूरी दुनिया में जो मज़हब को तबाह किया, दीन को तबाह किया, पूरी दुनिया में इन्होंने मईशत और इकॉनमी तबाह की, सप्लाई चेन तबाह की, इसके बाद इनको दुनिया, क्योंकि ये सारे लोग जो ये सब कुछ कर रहे हैं, इनका मकसद एक नए आलमी निज़ाम को कायम करना है जिसके लिए मौजूदा निज़ाम को तबाह व बर्बाद करना है। और इसके लिए इनके पास 3 हथियार हैं। एक हथियार बीमारी का है, बीमारी अगर ख़ुद नहीं मार सकती तो उसके बदले उसके बाद बीमारी के नाम पे जो कुछ जिस्मों में ठोक रहे हैं वो इंसानों को हलाक करेगा। दूसरा, यूनियन टूट गया तो यूक्रेन के पास अपनी टेक्नोलॉजी, वही टेक्नोलॉजी यूक्रेन के पास आ गई। अब वो पूरी दुनिया में एक टेक्नोलॉजिकल जायंट्स बन गए। तो इस वक्त रूस तो यूक्रेन में दाखिल हो गया।
روس نے یہ خیال نہیں کیا کہ میرے مقابلے پہ نیٹو ہے اور نیٹو کے اندر 4 ایٹمی ممالک ہیں اور ایٹمی جنگ ہو جائے گی. اس نے تو جنگ کی اور اتنا ایگریسولی اس نے پاسچر رکھا. اس نے کہا کہ اگر روس کو یہ تھریٹ کرتے ہیں، روس ختم ہو جائے گا دنیا سے، تو پھر مجھے کیا پرواہ ایسی دنیا کی، مجھے وہ دنیا چاہیے ہی نہیں جس کے اندر روس نہ ہو، لہٰذا میں پوری دنیا کو تباہ کر دوں گا. یہ الفاظ ہیں اس کے. سوچئے کس قدر ڈیرنگ، کس قدر ایگریسو. آپ اس کو پاگل بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن ہی از ہائپر نیشنلسٹ. اپنی قوم کو اس نے اتنا ایگریسو پاسچر رکھا ہوا ہے. اور یوکرین میں داخل ہونے کے نتیجے میں اس نے پوری دنیا میں یہ تاثر دے دیا کہ نیٹو اب کسی کام کا نہیں ہے. نیٹو ایک ہجڑا ملٹری الائنس ہے، اس میں کوئی دانت نہیں ہے، کوئی ٹیتھ نہیں ہے. نیٹو میں ضرورت نہیں ہوئی کہ وہ جا کے یورپ، جو پہلے یوکرین سے کہہ رہے تھے کہ ہم تمہیں بچائیں گے، اب وہ ابینڈن کر کے چھوڑ کے غائب ہو گئے. لیکن مسلسل نیٹو ممالک جو ہیں روس کو چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں. جرمنی نے کہا ہے کہ ہم ہزاروں اینٹی ٹینک میزائل اور سرفیس ٹو ایئر میزائل جو ہے یوکرین بھیج رہے ہیں اور وہاں پہ بغاوت برپا کریں گے اور ریزسٹنس بلڈ کریں گے روس کے خلاف. فرانس نے روس کا بحری جہاز روکنے شروع کر دیے جو یورپ میں جا رہے تھے، انگلش چینل سے گزرا، اس نے روک لیا. ٹرکی پہ یہ پریشر ڈال رہے ہیں کہ باسفورس بند کر دو کہ روسی جہاز یہاں سے نہ گزر سکیں. یعنی بلا وجہ یہ روس کو اب چھیڑنا چاہ رہے ہیں. یہ خود تو روس پہ حملہ نہ کریں، لیکن اس حد تک روس کو زج کرنا چاہتے ہیں، تنگ کرنا چاہتے ہیں کہ روس خود ان پر چڑھ دوڑے. جتنے بھی ایسٹرن یورپین ممالک ہیں ان سے کہا انہوں نے کہ اپنی ایئر سپیس بند کر دو، کہ کوئی روسی ایئر لائن جو ہے وہ اوپر سے ان کے نہیں جا سکتی. یورپ جا ہی نہیں سکتی روسی ایئر لائن، کیونکہ جانا اس نے ایسٹرن یورپ سے، ایسٹرن یورپ کے سارے ممالک انہوں نے بند کر دیے. دوسرے لفظوں میں تمام رشین ایئر لائنز اب یورپ نہیں جا سکیں. مگر ایٹ دا سیم ٹائم یہ روس کے بغیر ان کا گزارا بھی نہیں ہے، کیونکہ بہت بڑے بڑے یورپین ملک ہیں جو اپنی ساری گیس کی سپلائیز روس سے لیتے ہیں. جرمنی کی 50% گیس روس سے آتی ہے، باقی کئی ملک ہیں جن کی 100% سپلائیز روس سے آتی ہے. سو یہ ایک بہت ہی کمپلیکیٹڈ اور ٹریکی سچویشن ہے. بہت سارے ممالک اس جنگ کو اوائڈ کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن وہ صہیونی جنہوں نے پہلی جنگ عظیم لہٰذا اور اس جنگ کے نتیجے میں جیسے کہا کہ گلوبل سپلائی چین کرائسس، انہوں نے یورپ کو تباہ کرنا. اب یہ روس کے ساتھ اگر جنگ ہوتی ہے، گیس سپلائیز بند ہو جاتی ہے، انرجی سپلائیز بند ہو جاتی ہے، مجھے بتائیے یورپ کا کیا حال ہوگا؟ کیا یورپ کی اکانومی، ان کا لائف سٹائل، ان کا ٹریڈ، ان کا بزنس جو بچا کچا رہ گیا اس سارے لاک ڈاؤنز کے بعد، تباہی کے بعد جو بچ گیا، ویسے یورپ کی سڑکوں کے اوپر کووڈ پاسز کی وجہ سے سول وار ہو رہی ہے. آپ آسٹریلیا میں دیکھیں، کینیڈا میں دیکھیں، یورپ کی سڑکوں کے اوپر دیکھیں کہ مزید اس کے اوپر اگر یہ انرجی کرائسس آ جائے، مزید اس کے اوپر یہ ٹریڈ امبارگوز لگا دیں، مزید اس کے اوپر سینکشنز لگا دیں اور الٹیمیٹلی یہ سب چیزیں اتنی بھڑکا دیں روس کو کہ روس براہ راست حملہ کر دیں ان کے اوپر. اور صورتحال اسی طرف جا رہی ہے. یہ جگہ جگہ سے روس کو پرووک کر رہے ہیں اور روس اس وقت وہی کردار ادا کر رہا ہے آلموسٹ جو 39 میں ہٹلر نے کیا تھا. ایک آئیڈیالوجی ہے اس کی ایکسپینشن ہے، اس کی ایکسپینشنسٹ آئیڈیالوجی ہے. کس ملک کی نہیں ہے؟ چائنا کی بھی ایکسپینشنسٹ ہے، انڈیا کی بھی اکھنڈ بھارت ہے، ٹرکی بھی چاہتا ہے کہ اپنا اسفیئر آف انفلوئنس بڑھائے. ہر ملک اس وقت، جس میں امریکنز بھی یہی چاہتے ہیں، جس ملک کے پاس طاقت ہے، اکنامک پاور ہے، ملٹری پاور ہے، وہ اپنی سرحدوں کے اندر نہیں بیٹھتا، وہ اسفیئر آف انفلوئنس بڑھاتا ہے. روس ٹیریٹری گین کر رہا ہے. جس طرح اسرائیل جو ہے وہ فلسطینیوں پہ قبضہ کر رہا ہے، فلسطینیوں کی زمین پہ قبضہ کر رہا ہے، روس اپنے آس پاس کے علاقوں پہ کر رہا ہے. اس نے کرائمیا پہ بھی کر لیا اور وہ ساتھ ساتھ اب دوسرے خود یوکرین کے اندر اس نے پہلے سے انکلیوز بنائے ہوئے تھے، ان کو ریکگنائز کیا، پھر یوکرین میں داخل ہو گیا. سو آپ جیو اکنامکس کی طرف چلے جائیں، آپ کو جیو پالیٹکس کی طرف جانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ جاہل سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ جیو اکنامکس جیو پالیٹکس کے بغیر ہو ہی نہیں سکتی ہے. جنگ کی کیا ضرورت ہے؟ ہم سب پروٹیکٹ کر رہے ہیں آپ کو، امن آ چکا ہے، سوویت یونین ٹوٹ چکا ہے، آپ اپنے ایٹمی ہتھیار ہمیں دے دیں. اور یوکرین کی اس وقت کی قیادت نے اس بات پہ کہ ہمیں ڈیولپمنٹ آپ دیں گے، پیسے آپ ہمیں دیں گے، ہم سڑکیں اچھی بنائیں گے، اسکول اچھے بنائیں گے، ہیلتھ کیئر اچھی بنائیں گے، وہی سب چیز ایگزیکٹلی جو آج پاکستان کو کہی جاتی ہے کہ آپ صحت پہ، ہیلتھ پہ، تعلیم پہ خرچ کریں، ہتھیاروں پہ کیوں خرچ کرتے ہیں. انہوں نے سارے ہتھیار اٹھا کے روس کو اور دنیا کی دوسری طاقتوں کو دیے اور ڈسمینٹل کر کے توڑ کے ختم کر دیا. ایک ایٹمی ہتھیار یوکرین کے پاس نہیں تھا. اور آج 30 سال کے بعد یوکرین چیخیں مار رہا ہے، پوری دنیا سے کہہ رہا ہے مجھے بچاؤ. اس کے پاس سڑکیں بھی ہیں، اس کے پاس بہترین شہر ہیں، بہترین ٹیکنالوجی، یہ جدید یورپین ملک ہے، تعلیم بھی ہے، ہیلتھ کیئر بھی ہے، لیکن اب اس کی آزادی چلی جائے گی کیونکہ اس کے پاس ایٹمی ہتھیار نہیں ہے.